الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور آپ تمام حضرات کے تعاون سے تھانوی مسجد جیکب لائن کے اندرونی ہال اور حوض کا کام دوبارہ شروع ہو چکا ہے. یہ تمام تر آپ خواتین و حضرات کے تعاون سے ممکن ہوا. آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں سے درخواست ہے کہ اس کار خیر میں مزید بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اس کام کو اور دیگر تعمیراتی کام کو پایہ تکمیل تک پہنچائے. اللہ تعالیٰ آپ تمام حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. تفصیلات آپ کی اسکرین پر یقیناً موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.